السلام علیکم، میں عمر احمد، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل اویسی آٹوز۔ اگر آپ کی گاڑی چلنے میں کوں کا آواز کرتی ہے تو اس کے ہوتے ہیں 3 ریزن۔ تو سب سے پہلے جو ریزن ہوتا ہے وہ پشن گراری کا ہوتا ہے۔ ہم پشن گراری جو ہے وہ کھول کر چینج کرتے ہیں، تو اس کے باوجود بھی موٹر سائیکل جو ہے وہ کوں کا آواز ختم نہیں کرتی۔ تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا، سب سے پہلے میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں۔ اگر آپ پشن گراری بھی چینج کر چکے ہیں، اس کے باوجود بھی یہ گاڑی کوں کا آواز کرتی ہے، تو آپ کو کون کون سی چیزیں چیک کرنی ہوں گی تاکہ آپ کی موٹر سائیکل جو ہے وہ چلنے میں کوں کا آواز نہ کرے۔ تو آپ پشن گراری بھی چینج کر چکے ہیں، اس کے باوجود بھی کوں کا آواز نہیں چھوڑ رہی، تو سب سے پہلے آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ پشن گراری جو ہے یہ اس کو کلٹی بھی کروایا گیا ہے، یہ چیک کریں۔ اور یہ جو ہوتی ہے سنٹر کڑے کے اندر، وہ اس میں پلے ہوتی ہے، تو اس ریزن سے بھی آپ کی موٹر سائیکل جو ہے وہ کوں کا آواز بالکل ہی نہیں چھوڑے گی۔ اگر آپ پشن گراری ڈال چکے ہیں اس کے باوجود بھی کوں کا آواز کر رہی ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہ کڑا بھی ساتھ میں چینج کر دینا ہے۔ اگر یہ کڑا صحیح ہے تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا، یہ پشن گراری آپ چیک کر سکتے ہیں، میں نے کرون کی منگوائی ہوئی ہے، تو یہ آپ نے پرانی جو ہے وہ نکال لینی ہے، اور یہ جو نیو ہے پشن گراری، یہ آپ نے کڑے کے اندر بٹھا کر چیک کرنی ہے۔ تو اس میں آپ نے یہ پلے چیک کرنی ہے، اگر اس میں پلے نہیں ہے، آپ نے کڑا بھی چینج کیا ہے، پشن گراری بھی چینج کی ہے، اس کے باوجود بھی آپ کی موٹر سائیکل کوں کا آواز نہیں چھوڑتی، تو آپ مین جو بڑی گراری ہے یہ آپ چیک کریں، یہ بڑی گراری آپ نے چینج کرنی ہے، تو آپ کی موٹر سائیکل جو ہے وہ کوں کا آواز ختم کر جائے گی۔ یہ 3 پرابلم ہوتے ہیں، ایک کڑے کا، دوسرا پشن گراری کا، اور تیسرا جو ہے یہ بڑی جو پشن گراری ہے اس کا ہوتا ہے۔ یہ آپ چینج کریں گے تو آپ کی بائک کوں کا آواز بالکل ہی ختم کر جائے گی۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔